أشهد أن محمد رسول الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، پچھلی ویڈیو میں ہم یہ بات بیان کر چکے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس علاقے میں پیدا ہوئے وہاں پر آبادی کا آغاز حضرت اسماعیل علیہ السلام کے زمانے سے ہوا، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے 137 سال کی 137 سال کی عمر پائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام نے اپنی زندگی میں ایک اور اہم کام انجام دیا تھا، اور وہ کام ہے خانہ کعبہ کی تعمیر. اللہ نے ذکر کیا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اے ہمارے رب، بے شک تو قبول کرنے والا، سننے والا، جاننے والا ہے. ہم خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں، اے اللہ ہمارے اس کام کو قبول کر لے. آگے بڑھنے سے پہلے ہمیں خانہ کعبہ کے بارے میں بھی جاننا ضروری ہے. اللہ نے کہا، اِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ، کہ اس کائنات میں، اس دنیا میں سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ یعنی خانہ کعبہ ہے، جو ہدایت کا مرکز ہے، پوری کائنات کے لوگوں کے لیے ہدایت، جس کے اندر واضح نشانیاں. وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا، اور جو وہاں پر داخل ہو جائے اس کے لیے امن ہے، اس کے لیے سکون ہے، اس کے لیے اطمینان ہے. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور زندگی کے اندر صاحب استطاعت پر، جس کے پاس طاقت و قوت ہو، مال و دولت ہو، اس کے لیے ایک مرتبہ خانہ کعبہ کا حج کرنا یہ ضروری ہے، واجب ہے. وہاں پہ مقام ابراہیم ہے، منا ہے، مزدلفہ ہے، عرفات کا میدان ہے، صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا ہے، خانہ کعبہ کا طواف کرنا ہے. یہ سارے اللہ کے شعائر ہیں، اور یہ سب خانہ کعبہ کے آس پاس موجود ہیں. خانہ کعبہ کی بڑی فضیلت ہے، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کے دوبارہ سے تعمیر کیا. اور جب یہ تعمیر مکمل ہو گئی تو باپ اور بیٹے نے اپنے اس نیک عمل کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا کیا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے رب، بے شک تو ہمارا یہ کام قبول کر لے، بے شک تو سننے والا، جاننے والا ہے. خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی، مکہ کے اندر آبادی ہو چکی ہے، لوگ رفتہ رفتہ بڑھ رہے ہیں، اور اللہ نے جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہوئی، ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، کہ ابراہیم ہمارے اس گھر کو صاف کر دو، قیام کرنے والوں کے لیے، طواف کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا، اور آپ لوگوں میں جا کر کے اعلان کر دیجئے، لوگ پیدل حج کرنے کے لیے آئیں گے، سواری پر سوار ہو کر کے آئیں گے. کیوں آئیں گے؟ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، تاکہ یہاں آ کر انہیں کچھ دنیاوی فائدہ ہو، کچھ اخروی فائدہ ہو، اور وہ چند معلوم اور فکس دنوں میں اللہ رب العالمین کا ذکر کریں، یعنی حج کریں، عمرہ کریں، اللہ کے لیے عبادت کریں. وہیں سے اس سلسلے کا آغاز ہوا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اعلان کیا، اور لوگ جوق در جوق، فوج در فوج، جماعت در جماعت، لوگ مکہ کی طرف بڑھنے لگے. ان کے دلوں میں مکہ جانے کا شوق پیدا ہوا، اور ابراہیم علیہ السلام نے مکہ کے لیے خصوصی طور پر اللہ رب العالمین سے دعا کیا. مکہ کے اندر حج کا آغاز ہو گیا، اللہ نے اسے ایک عظیم رکن قرار دے دیا دین کا، ابراہیم علیہ السلام کی ملت میں بھی، اور ہماری اس شریعت کے اندر بھی. مکہ کے اندر آبادی بڑھی، ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، اسماعیل علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، زمانہ بڑھتا گیا، زمانہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھتا گیا، لوگوں کی آبادیاں بڑھنے لگیں. اور پھر اس دوران زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ، توحید کے ساتھ ساتھ، لوگوں میں شرک، بدعات اور خرافات پیدا ہونے لگے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے جو مکہ کے حالات تھے، جو مکہ کے باشندے تھے، وہ کس قسم کی بیماریوں میں، برائیوں میں، کس قسم کے بدعات اور خرافات میں مبتلا تھے، ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے انہوں نے کیسے کھلواڑ کیا، یہ انشاءاللہ ہم اگلی ملاقات میں آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ رب العالمین ہم سبھی کو
قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے ان پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔